نہ زبان میں ہے نہ چلنے میں ہے. الحمدللہ اللہ نے اپنے حبیب کے صدقے میں جو کونچم کونچم دماغ دیا وہ بھی اچھا ہے. اور مجھے فکر نہیں ہے مودی جی کہ آپ کے لوگ بول رہے کہ اس کو مار دیں گے. ارے مار دو نا, کیوں نہیں مارتے؟ کوئی بولتا بی ٹیم, کوئی بولتا سی ٹیم, کوئی بولتا ای ٹیم, کوئی بولتا حامد محمد خان مل گئے, کوئی بولتا انصاری صاحب مل گئے, کوئی بولتا جعفر پاشا خاموش بیٹھے. ارے بھائی ایسا لگتا ہے کہ تم کیا سرٹیفکیٹ دینے کی اتھارٹی تمہارے قدرت دی کیا ہے ٹیم بی ٹیم سی ٹیم کی؟ اور یہ سنگ پریوار کے لوگ اس کو مار دیں گے. مارو نا, مارو, میں مرنے تیار ہوں. میرا ایمان یہ ہے کہ میں جب پیدا ہوا اپنی ماں کی کوکھ سے اللہ نے مجھے پیدا کیا تو میں اس وقت تک زندہ رہوں گا جب تک اللہ مجھے زندہ رکھے گا, اور جب اللہ نہیں چاہے گا چلے جاؤں گا. مجھے تو مارو, میں شہادت چاہتا ہوں, میں شہادت چاہتا ہوں. مارو, تم میں اگر ہمت ہے تو گولی چلاؤ. یہ ببر بچہ مت دو مجھے, میں اکیلا پھرتا ہوں, اکیلا پھرتا رہوں گا. اگر تم نے اپنی ماں کا دودھ پیا ہے تو مارو گولی, میں مرنے تیار ہوں. میں نہیں چاہتا ہوں کہ جب اللہ کے پاس جاؤں تو میرے اعمال تو کچھ نہیں ہے, کم سے کم میری شہادت سرکار کے صدقے میں میرے لیے باعث مغفرت بنے گی. تم یہ سمجھ رہے کہ سمندر میں کود کر ہم لوگ گہرائی سے شکایت کریں گے؟ نہیں کریں گے. سمندر میں کود گئے مودی جی, تمہارا طوفان ہمارے عزم کے سامنے ہٹ ثابت ہوگا. جب سمندر میں کود گئے تو اس سمندر کے جنگلی جانوروں سے ہم کو ڈر نہیں ہے, ہم کو اللہ سے ڈر ہے. کیونکہ سمندر میں طوفان لانے والا اور اس طوفان میں ہماری کشتی کو کنارے پہنچانے والا اللہ ہی رہے گا انشاءاللہ. ہوتا تو میرے بھائی جہاں سے ایک سوال کروں گا, کیا آپ اس کالے قانون کے خلاف ہیں؟ کیا آپ اس کالے قانون کے خلاف ہیں؟ کیا آپ این پی آر این آر سی کے خلاف ہیں؟ ہماری ماں اور بہنیں آپ بھی ہاتھ اٹھا سکتی ہیں. ماشاء اللہ, دیکھو ہماری ماں اور بہنیں ہاتھ اٹھا لیے مودی جی. مہیلاؤں کا امپاورمنٹ ہے مودی جی, یہ ہماری ماں اور بہنیں ہاتھ اٹھا لیے. ان شاء اللہ تعالیٰ یہ بچے جمہوری طریقے سے احتجاج کریں گے. کیا آپ بھارت کو بچائیں گے؟ کیا آپ بھارت کو بچائیں گے؟ کیا آپ تلنگانہ سے فرقہ پرستی کا خاتمہ کریں گے؟ کیا آپ بھارت کو سیکولر رکھیں گے؟ شکریہ. واخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین.